جی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور یو ایس سیکیورٹی ایڈوائزر جان بولٹن کے درمیان ملاقات ہو چکی ہے۔ اس ملاقات میں دونوں ملکوں کے درمیان باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ یہ ملاقات آف لمٹس ٹو میڈیا تھی، اس کا باضابطہ اعلامیہ کچھ دیر کے بعد جاری کیا جائے گا۔ اب سے ڈیڑھ گھنٹے کے بعد وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے درمیان ملاقات ہوگی۔ یہ دونوں وزراء خارجہ کے درمیان ہونے والی دوسری ملاقات ہے۔ پہلی ملاقات تب ہوئی تھی جب مائک پومپیو پاکستان کے دورے پر آئے تھے اور وہیں پر انہوں نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو اس ملاقات کی دعوت دی تھی۔ امریکہ میں واشنگٹن میں ہونے والی اس دوسری ملاقات کے اندر پاک امریکہ تعلقات، پاکستان کے خطے کے ممالک کے ساتھ تعلقات اور ملکی مجموعی خارجہ پالیسی کے حوالے سے ترجیحات پر تبادلہ خیال ہوگا۔ جی